लोग तबसरे कर रहे होते हैं, तकालीफ दे रहे होते हैं, आजमाइशों में डाल रहे होते हैं, तरह तरह की बातें सुना रहे होते। खुदारा ये ना करें, प्यार करें, मोहब्बत करें, किसी का दुख बांटें। कई दफ़ा ना हमारे कह देने से ही किसी का मसला हल हो जाता है, दो जुमले बोल देने से किसी का मसला। लेकिन हमने भी एक पक्का जुमला पकड़ा हुआ है कि सानू की लगे, मेरा की फ़ायदा, मैं क्यों करा। ओ भाई, मेरे अब्बा जी कहा करते थे, कभी कभी ना पड़ोसियों के घर की आग इसलिए भी बुझा देनी चाहिए कि वहाँ ना बुझी तो कहीं हमारे घर भी ना आ जाए। इस नीयत से किसी का मसला हल कर दो। लेकिन लोग ये भी करने को तैयार, मुफाद परस्ती बड़ी आम हो गई है, खुद गर्जी बड़ी आम हो गई। हमारे यहाँ लोगों को सिखा दिया गया है कि अपना नफ़ा पूरा करो जैसे भी होता है। अच्छी तरह समझ लेना, किसी के बच्चों का हक छीन के अपने घर में लाओगे तो कभी रोशनी नहीं होगी। किसी का घर लूट के अपने घर लाओगे तो पैसे तो आ जाएंगे, हो सकता है महंगी महंगी चीजें भी आ जाए, पर सुकून नहीं आएगा, इत्मीनान नहीं आएगा। ये कैसे हो सकता है कोई तेरी वजह से रोए और तू हंसे? ये मुमकिन नहीं होता। वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, अल्लाह फरमाता है तुम्हें जो मुसीबतें पहुंचती हैं तुम्हारे हाथों की कसम की वजह से पहुंचती हैं। वह याफू अन कसीर, बहुत सारी बातें तो अल्लाह माफ कर देता है। मेरे अजीज, थोड़ा सा ना देखें कि हम किसी की तकलीफ में कितनी आसानी कर सकते हैं, उसकी परेशानी को कितना दूर कर सकते हैं। हमारे किरदार अदा करने से किसी को क्या फायदा हो सकता है? जो दुखों में घिरे हुए लोग आए ना, उन पर तवज्जो करो। जो आजमाइशों में डूबे हुए लोग आए, उन पर तवज्जो करो। हमारे रिश्तेदारों में, हमारे दोस्तों में, हमारे मोहल्लेदारों में, हमारे जानने वालों में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन पर आजमाइशें आती हैं, वो तड़प तड़प के उनका मुकाबला करते हैं। लेकिन हम आगे बढ़ने के काबिल होते हैं, बाजू थाम सकते हैं, तसल्ली दे सकते हैं, हम तवज्जो नहीं करते। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद नबवी में इतिकाफ बैठे थे, इमाम बहकी रवायत लाए। तो आपने देखा एक साहब ना मस्जिद नबवी शरीफ में तशरीफ लाए और एक कोने में बैठ के ना तो बड़ी परेशानी से उन्होंने गर्दन झुका ली। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास उनके करीब गए और जाके कहा, मियाँ क्या बात है, क्यों परेशान हो? तो उस बेचारे की आंखों में आंसू आ गए, रो के कहने लगे, मकरूज हूँ, एक वादा कर लिया था कि आज पैसे लौटाऊंगा, आज मेरे पास रकम नहीं बनी। अब वो साहब आएंगे और फिर मुझे सख्त जुमलों से नवाजेंगे, तकलीफ में हो। मकरूज बेचारा कैदी होता है। फौरन हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हुजूर अलैहिस्सलाम के चचा के साहिबजादे, मेरे करीम महबूब के अजीम से आबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाने लगे, मैं अगर चलूँ तो तेरा मसला हल होता है? उन्होंने कहा, हुजूर कमाल हो जाएगी। तो एक मिनट नहीं लगाया, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास मस्जिद से निकले, जूते पहन लिए, जल्दी से वो साइल बोले, कहने लगे, हुजूर रुकिएगा रुकिएगा, शायद आपको याद नहीं रहा, आप इतिकाफ में थे, शायद आप भूल गए, आप इतिकाफ बैठे हुए। तो अब हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की आंखों में आंसू आए, फरमाने लगे, मैं भूला नहीं, मुझे याद है, मुझे इतिकाफ याद है। और फिर हुजूर की कब्र नूर की तरफ इशारा करके कहने लगे, अभी ज़्यादा देर नहीं हुई कि मैंने इस मज़ार में आराम फरमा महबूब से खुद सुना है कि जो किसी भाई की मुश्किल में उसके लिए आसानी कर देगा, अल्लाह 10 एतिकाफ करने से ज़्यादा सवाब अता करेगा। तो एक का सवाब लूँ कि 10 का लूँ? मैं तेरे साथ चलता हूँ ताकि मुझे बड़े एतिकाफ का सवाब मिले। ये वो तालीमात हैं जो नबी करीम ने अदा की हैं, ये वो तालीमात है। इतनी बड़ी तादाद में आप आए हैं, इतने सारे लोगों में से अगर हम चंद भी बदल जाएं कि आज के बाद हम अपना रवैया बदलेंगे, लबो लहजा बदलेंगे, अंदाज बदलेंगे, हम अपने ज़ाती अखराजात को थोड़ा सा कम करेंगे। आजकल मसला ज़रूरियात का नहीं, ख्वाहिशात का है। खाना तो सब क्या चलता है, लेकिन मसला ये है कि अच्छा खाना पका हुआ भी हो तो रात को फास्ट फूड खाना है, कपड़े बेहतरीन है, फटे नहीं, कुछ भी नहीं,
لیکن یہ کہ ڈیزائن بدل گیا ہے، لیکن یہ کہ میں پہلے بھی پہن کے فلاں جگہ پہ گیا تھا، لیکن یہ کہ وہ کیا کہے گا کہ اس کے پاس ایک ہی جوتے ہیں، ساری زندگی بندے راضی کرنے پہ لگا دی اور وہ پھر راضی نہیں ہوئے۔ کچھ ٹائم لگا رب رسول کو راضی کرنے پر، کچھ دیر کے لیے اللہ کی رضا والے کام بھی کر، تو تھک گیا ہے بندوں کو مطمئن کرتے کرتے، کچھ نہیں بنا۔ یہ کچھ لوگوں کو شوق ہوتا ہے نا میں مشہور ہو جاؤں، میرا نام ہو جائے، تو آپ جتنی مرضی تصویریں کھینچ لیں نہیں مشہور ہو سکتے، یہ تبھی ہوگا جب کریم چاہے گا۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، رب کہتا ہے جو ایمان لانے کے بعد نیک عمل کریں گے میں لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دوں گا۔ یہ کوئی وجہ ہوتی ہے، یہ کوئی حکمت ہوتی، یہ کوئی سبب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اور ہمارے حال پہ رحم کرے، ہم اس کے بڑے عاجز بندے ہیں، لیکن لوگوں سے نہ عزتیں چاہیں، ایسے کام نہ کریں۔ آج کل آپ یقین کریں بعض وضعدار لوگ بھی سوشل میڈیا پہ وہ حرکتیں کرتے ہیں مشہور ہونے کے لیے جو چہرہ دیکھ کے لگتا ہے کہ یار تجھے تو یہ زیبا نہیں تھا، تجھے تو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، خدا مجھے ایسی خدائی نہ دے کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے۔ اپنے آپ کو بدلنا، اپنے اندر تبدیلی، ایسا ہونا چاہیے، مومن کی شان ہونی چاہیے کہ وہ کبھی کسی دکھی کو دیکھے تو اسے دکھ ہو، کسی آزمائش والے کو دیکھے تو اسے پریشانی ہو۔ مومن کا دل نرم ہونا چاہیے، وہ کسی شخص کی طرف دیکھے تو اسے احساس پیدا ہو۔ یہ کیا بات ہوئی کہ وہ جناب ساری آزمائشیں دیکھتا رہے، دکھ دیکھتا رہے اور اپنی موج میں بھی لگا رہے؟ تھوڑا سا دیکھیں قبیلہ مدر کے کچھ لوگ نا، یہ نسائی شریف میں حدیث موجود ہے، قبیلہ مدر کے کچھ لوگ حضور کی بارگاہ میں آئے تھے، ان کے بدن پہ کپڑے بھی زیادہ نہیں تھے، پیروں میں جوتے بھی نہیں تھے اور بھوک سے بھی ان کی بڑی بری حالت تھی۔ تو صحابہ فرماتے ان کے چہرے دیکھ کر نبی کریم پریشان ہو گئے، ان دکھیوں کو دیکھ کر۔ میں آپ کو ذمہ داری سے کہتا ہوں ہم دکھیوں کو دیکھ کر دکھی نہیں ہوتے، ہم تھوڑی دیر تبصرہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ میری مان لیتا تو ٹھیک رہتا، بجائے اشک شوئی کرنے کے تبصرہ کرتے، انٹرویو کرتے، بار بار بیک گراؤنڈ کی طرف معاذ اللہ بھاگتے، یہ ڈھونڈو تلاش کرو مسئلہ کیا ہے۔ کہتے ہیں حضور نے ان کو دیکھا تو نبی پاک پریشان ہو گئے، اور پھر حضور اندر تشریف لے گئے، پھر باہر آئے اور کریم نے فرمایا بلال اذان پڑھو۔ حضرت بلال نے اذان دی، نبی کریم نے جماعت کرائی، پھر حضور نے خطبہ دیا اور پھر صحابہ کی توجہ دلائی کہ اپنے بھائیوں کی مدد کرو، ان کے ساتھ تعاون کرو، آگے بڑھو۔ پھر کوئی اشرفیوں کی تھیلی لایا، کوئی کھانا لایا، یہ سیاستہ کی روایت عرض کر رہا ہوں، کوئی کمبل لایا، کوئی شہد لایا، کوئی سرکہ لایا۔ حدیث کے لفظ یہ ہے کہ وہ غریب جب کھانا لے کر چیزیں پا کر وہ غریب خوش ہو گئے تو میرے نبی پاک کا چہرہ بھی خوشی سے جگمگا اٹھا، حضور بھی راضی ہو گئے کہ ان غریبوں کا بھلا ہو گیا ہے، ان کے لیے آسانی ہوگی۔ بھائی آپ اشک شوئی کر کے خوش ہو، دکھوں کا مداوا کر کے راضی ہو، ہم گردنیں جھکا کے راضی ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں پھر پتہ لگا سنا کیتیاں سنا معذرتاں میرے کو لو، پھر وہ منگیاں سنا معافیاں، یہ کوئی مزے کی بات ہے، یہ کوئی لطف کی بات ہے؟ گردنیں جھکا کے خوش ہو رہے۔ حضور کے سامنے تو جب قریش مکہ نے فتح مکہ کے دن گردنیں جھکا دی تھی نا، اس دن بھی میرے کریم نے فرمایا تھا جاؤ تم سے دوسری بات ہی کوئی نہیں کرنی، تمہارے ظلموں کا کوئی صفحہ الٹنا ہی نہیں، جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا۔ تو یاد رکھیے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ السلام کو اس دور میں مبعوث فرمایا جب چاروں طرف آزمائش تھی، گھٹن تھی، پریشانی تھی، تکلیف تھی، لوگ بہت سخت آزمائش کا شکار تھے۔ تو ظاہر ہے بڑی جلدی تو انہوں نے ٹھیک ہونا نہیں تھا، بڑی جلدی تو ساری چیزیں بدل نہیں جایا کرتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے نا پھر اپنے نبی کو بڑی عظیم شانیں عطا فرمائی، اور ایک مقام پہ قرآن مجید نے ارشاد فرمایا کہ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ،
اے محبوب اللہ کا کیسا فضل ہوا، رب کی کیسی مہربانی ہوئی کہ آپ اپنے غلاموں کے لیے نرم دل ہو گئے۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ تند مزاج ہوتے، سخت دل ہوتے، اگر تند مزاج اور سخت دل ہوتے، لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ آپ کے گرد سے پریشان ہو کر بکھر جاتے۔ آپ کے مزاج کے اندر، آپ کی طبیعت کے اندر جو اللہ نے نرمی رکھی ہے، آپ کے دل کے اندر جو دوسروں کے لیے درد رکھا ہے، آپ کی طبیعت کے اندر جو دوسروں کے لیے احساس رکھا ہے، عزیز بھائیو آپ کو پتہ ہے کہ کسی کا احساس صرف یہ نہیں ہوتا کہ اس کو پیسوں کی ضرورت ہے تو پیسے دے دیے جائیں، کسی کا احساس صرف یہی نہیں ہوتا کہ اس شخص کو نوکری کی ضرورت ہے تو اسے نوکری دلا دی جائے، صرف یہی احساس نہیں ہوتا کہ وہ شخص پریشان ہے تو اس کا دکھ سن لیا جائے۔ یاد رکھیے گا، گمراہ کو رستہ دکھانا بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ جس کا ذہن وسوسوں کا شکار ہو اسے یقین کامل کی طرف لانا یہ بھی بہت بڑی نیکی۔ جب انسان بدخلق ہو جائے، وہ ماں سے بھی سختی سے بات کرے، باپ سے بھی تلخی سے بات کرے، وہ اپنے بال بچوں پر بھی سختی کرے، اس کے لب و لہجے اس طرح کے ہو جائیں کہ سب اس سے پریشان ہو، تو اس شخص کو مروت والا بنا دینا، اخلاق والا بنا دینا، اسے اعلیٰ اسلوب والا بنا دینا، یہ بھی اس کے ساتھ بہت بڑا پیار ہے۔ میرے نبی کریم کا کمال پتہ کیا ہے؟ رسول پاک علیہ السلام نے اس طرح کا رنگ دکھایا ہے کہ جو گمراہ تھے نا، وہ دوسروں کو ہدایت کی طرف متوجہ کرنے والے بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی ہو گئے، جن کی وجہ سے ان کے گھر والے تکلیف کا شکار تھے، آزمائش کا شکار تھے، ان سب کو نبی پاک علیہ السلام نے اپنے اہل خانہ کے ساتھ محبت کرنے والا بنا دیا، اور اس طرح کے انداز حضور نے بتائے، اس طرح کے طور طریقے سکھائے، اس طرح کا نبی پاک علیہ السلام نے لوگوں کو سمجھا دیا، سکھا دیا۔ یعنی ایک شخص نے آ کے عرض کیا، یا رسول اللہ میں جہاد پہ جانا چاہتا ہوں، تو حضور علیہ السلام نے اس سے فرمایا تیرے ماں باپ حیات ہیں؟ یا رسول اللہ ہے۔ فرمایا تو گھر جا کے ان کی خدمت کر، گھر بیٹھے بیٹھے ہی اللہ تجھے جہاد کا ثواب عطا فرمائے۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں کے رخ ہدایت کی طرف پھیرے، اور یہ حضور کے سینے کا بہت بڑا درد تھا کہ لوگ اللہ والے ہو جائیں، وہ گمراہی سے بچ جائیں، وہ دوزخ سے بچ جائیں، ان کے جو بکھرے ہوئے ذہن ہیں اور جو وسوسے ہیں وہ سارے دور ہو جائیں، ان کی ذہنی تربیت ہو جائے، ان کے لب و لہجے میں حسن آ جائے، کوئی اخلاق سے دور ہے تو اخلاق والا بن جائے۔ وہ ساری چیزیں جو کسی شخص کے لیے آزمائش کا باعث بن سکتی ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ میری اور تمہاری مثال اس شخص کی طرح ہے جس نے آگ جلائی تھی اور پتنگے اس میں آ کے گرتے تھے، اور وہ نہ لوگوں کو بار بار بچاتا تھا کہ قریب نہ جاؤ جل جاؤ گے، قریب نہ جاؤ جل جاؤ گے۔ حضور فرماتے ہیں تم بھی دوزخ کی طرف جاتے ہو اور میں تمہیں بار بار بچاتا ہوں، قریب نہ جانا جل جاؤ گے، یہ کام نہ کرنا جل جاؤ گے، یہ کام نہ کرنا جل جاؤ گے، بار بار میں تمہیں بچاتا ہوں، سمجھاتا ہوں۔ تو میرے عزیز نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم لوگوں کی تربیت فرماتے، لوگوں کو ایک دوسرے سے جوڑتے، آزمائشوں سے انہیں نکالتے۔ ہم نہ توجہ نہیں کرتے لوگوں کی تکالیف پر، ہم نہ ایک عجیب سی شہرت کے شوقین ہو گئے، عجیب سی تعریفوں کے شوقین ہو گئے، عجیب ہمارا میں نے بچے سے منع کر دیا، میں نے کہا میرا اعلان بھی نہ کرنا، مطلب 2-4 دفعہ اپنا نام سن کے، القاب سن کے، قبلہ ہیں، علامہ ہیں، پیر ہیں، کتنی کو نفس کو تسلی دے لینی۔ چیزوں سے نکل آئیں، اب حقیقتوں کی طرف آئیں۔
सादगी का वो हुस्न इख्तियार करें जिसमें बरकत होती, वो चीज़ें लेके आएं जिससे ठंडक पैदा होती। हर चीज़ को शो आउट करना, हर चीज़ को बताना, दिखाना, सजाना, संवारना, थोड़ा सा इससे बाहर निकले। हकीकत का सफ़र करने की ज़रूरत है। ये लोग देते हैं ना, गरीबों को बांटते हैं, सैलाब आ गया, आजमाइश आ गई, राशन, तो एक आटे की गुत्थी बट रही होती है, एक लेने वाला होता है और 6 ने हाथ रखे हुए होते हैं। अगर तो आप अल्लाह की रज़ा के लिए दे रहे हैं तो फिर तो ज़रूरत नहीं थी इन सारी तस्वीर साजियों की। और अगर आपका कोई और मकसद है तो फिर भाई क्या कहा जा सकता है, फिर क्या समझाया जा सकता है। हमें गौर करने की ज़रूरत है कि हम ना साथ भी देते हैं तो मालदारों का, हम खड़े भी होते हैं तो तगड़े लोगों के साथ। वो गरीब आदमी जो उलझ जाता है, मसाइल का शिकार हो जाता है और इतना आसाबी तौर पर थक जाता है कि माज़अल्लाह खुदकुशी तक का लोग सोचने लगते हैं। ये देखिए ना, सियासता में रवायत है, हजरत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, एक ताजर था, उसे बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया तिजारत में, वो खसारे में आ गया और वो बड़ी आजमाइश में आ गया। आपको पता है, जब तक तो इंसान बड़ा मालदार होता है तो उसके दोस्त भी बड़े होते हैं। दावतें पकती हों तो आने जाने वालों की कमी नहीं होती, लेकिन अगर इंसान कमज़ोर पड़ जाए, नुकसान हो जाए, अगर उसे नुकसान और खसारे हो जाए तो वो तेरी आँख हो या संगे मलामत की चुभन, कौन पहुँचा है मेरे दर्द की गहराई तक। दौरे शोहरत में तो यारों ने किया याद बहुत, पर साथ आया ना कोई कूचा रुसवाई तक। सारी उम्र ही आटा गुद्द है, लखा कीते नहीं पेड़े, अब वक़्त आया ही ते मोहम्मद बख्शा, कोई भी नहीं बैठा नेड़े। छोड़ जाते हैं लोग, उसे खसारा हो गया, तकलीफ हो गई, कर्जे चढ़ गए, आजमाइश आ गई। नबी करीम की बारगाह में जब वो आए ना तो हुजूर ने कुछ लोगों की तवज्जो दिलाई। करीम फरमाने लगे, अपने भाई की मदद करो, इसे कर्जों से निकाले। अल्लाह ने मेहरबानी की है, नबी पाक को नरम दिली अता की है। आओ हम भी सब हुजूर का ये फरमान याद रखें और एक दूसरे भाई का बाजू थामे और लोगों को आजमाइशों से निकाले। हुजूर ने फरमाया मदद करो। थोड़े थोड़े पैसे से आबा ने जमा किए, लेकिन वो हालात बड़े सख्त थे, इतने पैसे ना हो सके कि कर्ज अदा किया जा सके, कुर्बान जाए। फिर नबी पाक ने उस शख्स को बुलाया जिसके पैसे देने थे, फरमाया थोड़े ले ले, और बेचारा परेशान हो गया है, बाकी तू माफ कर दे। कौन साथ खड़ा होता है? बड़े अपने कहलाने वाले, बड़े करीबी कहलाने वाले, बड़े दावे करने वाले साथ छोड़ जाते। लेकिन नबी पाक को अल्लाह ने जो नरम दिली अता की, जो सरवरे कायनात के सीने में अल्लाह ने अपनी मखलूक के लिए नरमी रखी है। हमारे यहाँ ना जब तो किसी सियासी जमात के बड़े काम को शख्स कर रहा होता है तो वो कहते हैं हमारा सरगर्म कारकुन है, और वही बंदा किसी परेशानी में फंस जाए तो कहते हैं वो उसका ज़ाती मसला है, हमारा नहीं। किसी पीर के आस्थाने पर ड्यूटी दे रहा हो, झाड़ू दे रहा हो तो मंजूर नज़र होता है, लेकिन अगर बेचारा मकरूज हो जाए तो फिर पीर साहब कहते हैं मैं जिदे कमज नहीं होता, मेरा ये शोभा नहीं, मैं ये काम नहीं करता। फिर लोग बड़ी आसानी से दामन बचा के गुजर जाते। ओ भाई तू किस तरह का है जो सिर्फ सुखों का साथी है? तूने दुखों में हौसला देना भी पसंद नहीं किया, दो मीठे बोल भी तेरी जुबान से नहीं निकले। आओ ना, देखो मेरे नबी पाक को अल्लाह ने कैसी नरम दिली अता की है, कैसा रंग दिया है, क्या महबूब के सीने को अल्लाह ने नवाजा है। आप कभी गौर फरमाएं तो हुजूर अलैहिस्सलाम कई मकाम पे इस बात को दोहराते हैं, इरशाद फरमाते हैं मैं रिश्ते तोड़ने के लिए नहीं, मैं रिश्ते जोड़ने के लिए आया हूँ। महबूब ने लोगों को जोड़ा है, उनकी तरबियत फरमाई, फिक्री, नजरियाती, इल्मी और एतकादी तरबियत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों की फरमाई। हाफिज मुंजरी ने हदीस लिखी है अत-तरगीब व तरहीब में, एक मकाम पे नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बहुत बड़ी बात इरशाद फरमाई, बहुत बड़ी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया
کہ ہماری اس محفل میں اگر کوئی رشتوں کو توڑنے والا موجود ہے تو اٹھ کے چلا جائے۔ صحابہ کے مجمع میں سرکار نے بیان فرمایا۔ میں دوستوں سے آج کہہ رہا تھا کہ ہم خوش ہوتے ہیں نا حضور کے میلاد پر، ہمارے کلیجے ٹھرے ہوئے ہوتے ہیں نا، آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں نا، تو ایک جرت نہ کریں کہ جس سے ہم ناراض ہیں اسے فون نہ کریں کہ یار حضور کا میلاد آ گیا، آجو صلح کر لیں۔ تھوڑا جوڑ نہ جائیں، تھوڑا طبیعتوں کو نرم نہ کر لیں، تھوڑا محبتیں نہ بانٹیں، نبی کریم کا میلاد آ گیا۔ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم وہی روایتی پن برقرار رکھتے ہیں اور سینہ کشادہ نہیں کرتے۔ کریم نے فرمایا اگر کوئی رشتے توڑنے والا موجود ہے تو اٹھ کے چلا جائے، اس لیے کہ جہاں کوئی رشتوں کو توڑنے والا موجود ہو وہاں اللہ کی رحمت نازل نہیں ہوتی۔ حضور نے یہ ارشاد فرمایا، ایک صحابی اٹھ کے گئے، تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے، عرض کی یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان ہو، ہمارا تو سب کچھ آپ کے قدموں سے وابستہ ہے نا، خالہ ناراض تھی، آپ کا ارشاد سنا ہے میں راضی کر کے آیا ہوں۔ فوراً عمل کیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لوگوں کو ہدایت کی طرف، نور کی طرف، نرم دلی اللہ نے عطا کی ہے نا حضور کو۔ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میرے والد احد میں شہید ہو گئے تھے اور قرضے کا بوجھ تھا اور بہنوں کا ساتھ تھا، تو میں نے کچھ لوگوں کا قرض دینا تھا، تو باغ میں کھجوریں پکی ہوئی تھی، تو کچھ دیر تو میں نے انہیں روکے رکھا کہ کھجوریں پکتی ہیں تو دیتا ہوں، کھجوریں پکتی ہیں تو دیتا ہوں، کھجوریں پکتی ہیں تو دیتا ہوں۔ تو جب کھجوریں پکی تو کھجوریں تھوڑی اور قرضہ زیادہ، اب میں آزمائش میں آ گیا، کروں تو کیا کروں، جاؤں تو کدھر جاؤں۔ پہلے دوستوں سے بات کی، قریبیوں سے بات کی، اور جب کوئی سہارا نہ بچا تو میں دروازہ رسول پہ حاضر ہو گیا۔ وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، کون کون؟ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا۔ میں حضور کی بارگاہ میں گیا، یہ وہ بارگاہ عالی مرتبت ہے کہ حضور کے دروازے پر جو بھی چلا جاتا ہے نا، اللہ اس کے لیے رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ دوستو کبھی غور کرنا، حضرت جابر ابن عبداللہ گئے، یا رسول اللہ یہ پریشانی ہے، حضور نے پیغام بھیجا ان لوگوں کو جن کو قرض لینا تھا، فرمایا تھوڑے تھوڑے لے لو، بقیہ پھر مل جائیں گے۔ لیکن وہ یہودی تھے، انہوں نے بات نہ مانی۔ یہاں آپ کسی کونسلر کے پاس چلے جائیں نا تو وہ رکا بھی لکھ دے تو اس کی مہربانی، ورنہ تو وہ الیکشن سے پہلے قوم کے خادم ہوتے ہیں، الیکشن کے بعد تو جو خاص ووٹر ہوتے ہیں ان کا بھی فون کوئی نہیں اٹھاتا۔ وہ جڑے کہندے نا اساں جتایا ہے، اسی جتانا ہے، وہ میں کہے تو جدو جتے گا ادو پتہ لگے گا کنے جتایا ہے، اس وقت سمجھ آئے گی، سب درست ہو جائے گا، ہر چیز نکھر کے سامنے آ جائے گی۔ تو حضرت جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں میں گیا تو محبوب تو اشارہ بھی کر دے تو کرم ہو جائے، پیغام بھی بھیج دے تو کرم ہو جائے، لیکن یہ شان رحمت للعالمینی ہے کہ محبوب کریم نے فرمایا تو جا کے کھجوریں اتار کے اپنے کھیت میں ڈھیر لگا، اور میں آیا، میں نے سنا ہے وہ بن سنور کر میری عیادت کو آ رہے، تو چل اور میں آیا۔ قربان جائیں محبوب آئے، غلام فریدہ کدے آ جاویں تے میں سر نظرانہ دے ساں، کبھی آپ آ جائیں، کبھی کرم ہو جائے، چر ہویا مینو ترلے لیندیاں، کدے موڑ میرے ولواگاں، خواب میری وچ ایک وار جے آویں میں ساری عمر دا جاگاں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ چلیے اور میں آیا۔ حضرت جابر ابن عبداللہ فرماتے میں نے کھجوروں کا ڈھیر اپنے باغ میں کھیت میں لگا لیا تو کریم تشریف لائے، ایک چکر حضور نے میرے ڈھیر کا لگایا اور پھر حضور نے فرمایا تولتا جا اور دیتا جا، تولتا جا اور اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، ہے آج وہ مائل باتا
और भी कुछ मांग, और बरेली के इमाम कहते हैं वाह वाह क्या जूदो करम है, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। और ये इसलिए है कि मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। फरमाया चल तोलते जा और देता जा। हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला फरमाते हैं मैंने इतनी खजूरें दी कि कर्जा उतर गया, और मैंने ना थोड़ी थोड़ी ज़्यादा भी दे दी। एक रवायत में फरमाते थोड़ी थोड़ी ज़्यादा भी दे दी। फरमाते वो सारे कर्जे उतर गए, मैं वापस आया और मैंने आके ना हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु को बताया। मैंने कहा करम हो गया, हुजूर ऐसे गरीब नवाज है मेरे साथ गए, बंदा नवाजी फरमाई और मेरे खेत तक आए, इतनी रहमत फरमाई कि मेरे घर तक आए। तो हज़रत उमर क्या फरमाते हैं, फरमाने लगे तू कह रहा है मेरे कर्जे उतर गए, मसला हल हो गया, तू तो अब आके कह रहा है ना। तो मैंने उसी वक्त ही कह दिया था जब महबूब तेरे साथ गए थे, मैंने कह दिया था बस करीम चले गए हैं करम हो जाएगा। महबूब ने फरमा दिया है अब रहमत हो जाए। महबूब के लब हिल गए हैं, जो दिन को कह दिया दिन है तो दिन निकल आया, जो शब को कह दिया शब है तो रात हो के रही। और खुदा ने उनकी जुबां को वो इख्तियार दिया, जो निकली मुंह से उनके वो बात हो के रही। और पंजाबी वाले लोग ज़रा सादे हैं, वो अपने लफ्ज़ों में कह देते हैं, वो कहते ने साढ़े नबी दी जुबान साढ़े वास्ते कुरान, साढ़े नबी दी जुबान साढ़े वास्ते कुरान। भाई नबी पाक गरीब परवरी करते यार, किसी का दुख सुन के ना तबसरा ना किया करें। हाँ मैं उदो इनू समझांदा सा, मैं उदो इनू आंदा सा, तबसरा ना किया करें। बड़े बड़े सियाने और समझदार लोग जब फिसलते हैं तो पता ही नहीं चलता। जब तकदीर का लिखा गालिब आता है तो लोगों को समझ नहीं आती। सुबह के तख्त नशीं शाम के मुजरम ठहरे, हमने पल भर में नसीबों को बदलते देखा। कोई पता चलता है हालात कब बिगड़ जाते हैं। बजाय इसके कि लोगों के आंसू पूछे जाए लोग तबसरा करते, बजाय ऐसे कि गुर्बत में परेशानी में साथ खड़ा हुआ जाए लोग तनकीद करते, बजाय इसके कि अश्क शोई की जाए दुखों का मदावा किया जाए। मेरे अजीज़ दोस्तों, अपनी तबीयतों में गुंजाइश बनाइए, अपने रवैयों को ठंडा कीजिए, माफ़ करने की आदत बनाइए। ये जो बेसब्री है, ये जो उलझाव है, ये जो तबीयत की तलखी है, ये जो बदगुमानियाँ हैं, ये जो बिला वजह की लोगों के बारे में गलत राय है, इसको बदल दीजिए। अपनी सोचों को, अपने नज़रियात को बावुज़ू कीजिए।